अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं सबीहा तबस्सुमा और आप देख रहे हैं अम्बेडकर उर्दू न्यूज़। सबसे पहले पेश हैं सुर्खियाँ। हैदराबाद बिशमूल रियासत के कई अजला में गरज चमक के साथ ज़बरदस्त बारिश। तेलंगाना कानून साज कौंसिल के लिए BRS पार्टी के 3 उम्मीदवार बिला मुकाबला मुंतखब। तेलंगाना पब्लिक सर्विस कमीशन का पेपर लीक मामला, प्रवीण के पेन ड्राइव में मजीद 3 सवालिया पर्चे पाए गए। और अब खबरों की तफसील। हैदराबाद बिशमूल तेलंगाना के कई अजला में आज दोपहर ज़बरदस्त बारिश हुई। शहर में आज दोपहर के बाद आसमान अबरालूद हो गया था। उसके बाद गरज चमक के साथ बारिश शुरू हो गई। हैदराबाद और सिकंदराबाद के कई मकामात पर ज़बरदस्त बारिश हुई, जिसकी वजह से सड़कों पर पानी जमा हो गया। बारिश की वजह से जहां शहरियों को झुलसा देने वाली शदीद गर्मी से राहत हासिल हुई है, वहीं कई राहगीरों और गाड़ी सवारों को मुश्किलात का सामना करना पड़ा। GHMC के अमले को पानी की निकासी के काम में मसरूफ देखा गया, जबकि ट्रैफिक पुलिस और लॉ एंड ऑर्डर का अमला भी मुतहर्रिक देखा गया। रियासत तेलंगाना के अजला विकाराबाद और संगारेड्डी में ज़बरदस्त सालाबारी हुई। ख़ास तौर पर ज़िले संगारेड्डी के कोहिर मंडल में तेज़ हवाओं के साथ सालाबारी हुई। मूसलाधार बारिश के अलावा कई मकामात पर गरज चमक के साथ बारिश हुई, जिसकी वजह से ज़िले के कई इलाकों में बर्क़ी की सरबराही में शदीद खलल पड़ा। संगारेड्डी टाउन की कई सड़कों पर पानी जमा हो गया। बारिश का पानी नशेबी इलाकों में दाखिल होने से मुकामी लोगों को मुश्किलात का सामना करना पड़ा। सालाबारी से घरों की छतों को जुज़वी नुकसान पहुंचा है। इसी दौरान ज़िले विकाराबाद में भी कई मकामात पर बारिश होने की इत्तलात मिली हैं। मरपल्ली मंडल मुस्तखर में सालाबारी हुई है। विकाराबाद, परगी और पोडूरू मंडलों में आंधी के साथ बारिश हुई। बारिश की वजह से आवाम को गर्मी से राहत हासिल हुई है। तेलंगाना कानून साज कौंसिल की 3 नशिस्तों के लिए मुनक्किद शुदनी इंतखाबात में BRS उम्मीदवारों को बिला मुकाबला मुंतखब करार दिया गया है। MLA कोटे के तहत मुनक्किद शुदनी इन इंतखाबात के लिए आज पर्चे नामजदगी से दस्तबरदार होने की आखिरी तारीख थी। 3 नशिस्तों के लिए कुल 4 पर्चे नामजदगी दाखिल किए गए, जिनमें से इलेक्शन अफसर ने आज़ाद उम्मीदवार पालमूरी कमल का पर्चे नामजदगी मुस्तरद कर दिया। उसके साथ ही BRS के तीनों उम्मीदवार वेंकट रामिरेड्डी, देशापति श्रीनिवास और नवीन कुमार को बिला मुकाबला कामयाब करार दिया गया। बादशाह BRS के 3 उम्मीदवारों ने रिटर्निंग ऑफिसर से कामयाबी का तौसीफनामा हासिल किया। BRS के उज़रा वेमुला प्रशांत रेड्डी, मल्ला रेड्डी, MLA और MLC मौजूद थे। कामारेड्डी में 18 मार्च को सदर तेलंगाना कांग्रेस रेवंत रेड्डी रोड शो में हिस्सा लेंगे। साबिक रियासती वजीर मोहम्मद अली शब्बीर ने बताया कि आज इस मुल्क में फ़िरका परस्त ताकतें इस मुल्क की गंगा जमनी तहजीब को ख़त्म करना चाह रही हैं, जिसके लिए राहुल गांधी ने 3500 किलोमीटर पैदल भारत जोड़ो प्रोग्राम किया। ठीक उसी तरह से राहुल गांधी की हिदायत पर रेवंत रेड्डी ने हाथ से हाथ जोड़ो पदयात्रा शुरू की है, जो कि 18 मार्च को कामारेड्डी पहुँचेगी और 19 मार्च को हल्का असेंबली एल्लारेड्डी को रवाना होगी। निजाम सागर चौराहे पर रोड शो व पब्लिक मीटिंग रखी गई है, जो कि मरकज व रियासती हुकूमतों की मुखालिफ अवाम पॉलिसियों को लेकर रेवंत रेड्डी अवाम से खिताब करेंगे। मोहम्मद अली शब्बीर ने कामारेड्डी के अवाम से अपील की है कि वो कांग्रेस की हाथ से हाथ जोड़ो प्रोग्राम में शिरकत करते हुए कांग्रेस के हाथ मजबूत करें। BRS रुकने कानून साज कौंसिल कविता आज इन्फोर्समेंट डायरेक्टोरेट के दफ्तर से रुजू नहीं हुई। उनके वकील सोमा भरत उनकी तरफ से ED के दफ्तर पहुंचे और उन्होंने इंकशाफ किया कि ED की तरफ से मांगे गए 12 किस्म के दस्तावेजात उन्हें जमा कराए गए हैं। आज सोमा भरत ने मीडिया को बताया कि कानून के मुताबिक कोई तहकीकात नहीं हुई और ED ने कविता का फ़ोन गैर कानूनी तौर पर जब्त कर लिया है। उनका कहना था कि उन्होंने ED तहकीकात के मामले पर सुप्रीम कोर्ट में अर्जी दाखिल की है और वो इस फैसले के मुताबिक अमल करेंगे। उन्होंने कहा कि खातून से मकान में पूछताछ की जानी चाहिए। ऑफिस तलब करने के लिए समन जारी करने का ED को इख्तियार नहीं है। सोमा भारत ने BRS खातून लीडर पर झूठे केस दर्ज करके हिरासत करने का इल्ज़ाम लगाया है। उन्होंने कहा कि कविता ने कभी नहीं कहा कि वो ED की तहकीकात में शिरकत नहीं करेंगी। उन्होंने याद दिलाया कि कानून के मुताबिक खवातीन से घर में पूछताछ की जानी चाहिए। उन्होंने कहा कि मरकज़ ने MLC कविता के खिलाफ मुकदमा दर्ज किए हैं। उन्होंने इल्ज़ाम लगाया कि वो बगैर किसी सबूत के कविता को इस मामले में फंसाने की कोशिश कर रहे हैं। उन्होंने कविता पर रात 8:30 बजे तक पूछताछ करने के क़वाइद की खिलाफ वर्जी का इल्ज़ाम लगाया। उन्होंने कहा कि कानून की खिलाफ वर्जी करते हुए तहकीकात न की जाएं।
تلنگانہ پبلک سروس کمیشن کے سوالیہ پرچہ لیک معاملے کی تحقیقات جاری ہیں۔ عہدیداروں نے پہلے ہی اعلان کیا ہے کہ 5 مارچ کو منعقدہ اسسٹنٹ انجینئر کے امتحان کا سوالیہ پرچہ لیک ہونے کی وجہ سے منسوخ کر دیا گیا ہے۔ تاہم کیس کی تفصیلات کرنے والی ٹیم کے عہدیداروں کو شبہ ہے کہ پروین کے پاس موجود پین ڈرائیو میں اسسٹنٹ انجینئر کے سوالیہ پیپر کے ساتھ ساتھ ٹاؤن پلاننگ، ویٹرنری اسسٹنٹ اور گراؤنڈ واٹر ڈپارٹمنٹ کے امتحان سے متعلق 3 سوالیہ پرچے تھے۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق اس بات کا پتہ چلنے کے بعد تحقیقاتی ٹیم کے عہدیداروں نے پروین سے سیل فون اور پین ڈرائیو ضبط کرتے ہوئے FSL کو بھیج دیا ہے۔ بتایا جاتا ہے کہ FSL کے عہدیداروں جنہوں نے اس کا تجزیہ کیا، انہیں پروین کے پین ڈرائیو میں کچھ اور سوالیہ پرچے ملے۔ ویٹرنری اسسٹنٹ، ٹاؤن پلاننگ، گراؤنڈ واٹر ڈپارٹمنٹ کے امتحانی سوالیہ پرچے پین ڈرائیو میں پائے جانے کی اطلاعات ہیں۔ تاہم نہ ہی پبلک سروس کمیشن کے عہدیداروں اور نہ ہی تحقیقات کرنے والی ٹیم کے عہدیداروں نے ابھی تک اس پر کوئی وضاحت پیش نہیں کی ہے۔ چونکہ اس وقت کیس زیر تفتیش ہے، تفتیشی افسران کا کہنا ہے کہ اگر کوئی تفصیلات سامنے آئیں تو بے روزگاروں میں بے چینی پھیل جائے گی اور معلومات کا افشا کرنا ممکن نہیں ہے۔ ریاست تلنگانہ کے ضلع میدک میں پیش آئے واقعے کے تعلق سے قومی اقلیتی کمیشن نے 27 فروری کو میدک کا دورہ کیا اور قدیر کے ارکان خاندان سے ملاقات کی۔ قومی اقلیتی کمیشن کی رکن شہزادی بیگم نے پولیس عہدیداروں کی جانب سے مناسب دستاویزات کے بغیر آنے پر انہیں قومی اقلیتی کمیشن کے روبرو پیش ہونے کی ہدایت دی تھی۔ کل دہلی میں قومی اقلیتی کمیشن کے سامنے پیش ہونے والے DSP نے کمیشن کے سامنے مناسب دستاویزات اور پوسٹ مارٹم رپورٹ پیش نہیں کی، جس پر قومی اقلیتی کمیشن نے ضلع کے SP کو پوسٹ مارٹم رپورٹ اور تحقیقاتی رپورٹ کے ساتھ رجوع ہونے کی ہدایت دی۔ واضح رہے کہ پولیس ملازمین کی مبینہ زدوکوبی کے نتیجے میں قدیر کا انتقال ہو گیا تھا۔ اس معاملے میں بعض ملازمین پولیس کے خلاف کارروائی بھی کی جا چکی ہے۔ MLC کویتا جو دہلی میں ہیں، 16 مارچ یعنی آج پوچھ تاچھ کے لیے انفورسمنٹ کے دفتر سے رجوع نہیں ہوئی۔ انہوں نے اپنے نمائندے کے ساتھ ED حکام کو ایک مکتوب روانہ کیا جس میں کہا گیا ہے کہ وہ خرابی صحت کی وجہ سے حاضر ہونے سے قاصر ہیں۔ مکتوب میں بتایا گیا ہے کہ درخواست سپریم کورٹ میں زیر التوا ہے اور وہ عدالت کے فیصلے کے بعد پیش ہوں گی۔ شیڈول کے مطابق انہیں 11 بجے ED حکام کے سامنے پیش ہونا تھا۔ قبل ازیں کویتا نے گھر پر اپنے وکلا کے ساتھ مشاورت کی۔ حیدرآباد کے پرانے شہر کے علاقے چندرائن گٹے میں 3 دن قبل جھگڑے کے بعد چاقو کے وار سے زخمی ہونے والے ایک 37 سالہ شخص کی چہارشنبے کی صبح علاج کے دوران موت ہو گئی۔ مقتول کی شناخت عیسیٰ بن سعید زیدی 37 سالہ کے طور پر کی گئی ہے، جو کہ فاروق نگر فلک نما کا ساکن بتایا گیا ہے۔ پیر کی شب پیلی درگاہ روڈ پر بارکس کے ایک نوجوان نے کسی مسئلے پر زیدی کو بات چیت کے لیے بلایا تھا۔ ان کے درمیان بحث و تکرار ہوئی اور اس نوجوان نے ایک چاقو نکالا اور زیدی کے پیٹ میں گھونپ دیا۔ شدید زخمی عیسیٰ کو ایک پرائیویٹ ہاسپٹل اور بعد میں عثمانیہ جنرل ہاسپٹل منتقل کیا گیا، جہاں آج صبح ان کی موت ہو گئی۔ پولیس نے اس سلسلے میں مقدمہ درج کرتے ہوئے چھان بین شروع کر دی ہے۔ ریاست آندھرا پردیش کی وائس جگن موہن ریڈی حکومت نے آج 2,79,279 کروڑ روپے کا بجٹ پیش کیا۔ وزیر فائنانس بی راجندر ناتھ نے اسمبلی میں بجٹ پیش کرتے ہوئے حکومت کے فلاح و بہبود کے کاموں پر تفصیلی روشنی ڈالی۔ انہوں نے کہا کہ بجٹ میں ہر محکمے کے ساتھ مناسب انصاف کیا گیا۔ بجٹ میں اقلیتوں کی فلاح و بہبود کے لیے 4,203 کروڑ روپے مختص کیے گئے ہیں، جبکہ BC طبقات کی بہبود کے لیے 38,605 کروڑ روپے، SC طبقے کے لیے 20,000 کروڑ روپے، ST کے لیے 6,929 کروڑ روپے اور کاپو طبقے کے لیے 4,800 کروڑ روپے مختص کیے گئے ہیں۔ کینیڈا سے 700 سے زیادہ ہندوستانی طلباء کو وطن واپس بھجوایا جا رہا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ تعلیمی اداروں میں ان کے داخلہ آفر لیٹر جعلی پائے گئے۔ طلباء کو حال ہی میں کینیڈا بارڈر سیکورٹی ایجنسی سے ملک چھوڑنے کے مکتوب روانہ کیے جا چکے ہیں۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق ان 700 طلباء نے برجیش مشرا کی سربراہی میں ایجوکیشن مائیگریشن سروسز کے ذریعے اسٹڈی ویزا کے لیے درخواست دی تھی۔ پریمیئر انسٹیٹیوٹ ہمبر کالج میں داخلہ فیس بشمول تمام اخراجات کے لیے فی طالب علم نے 16 لاکھ روپے سے زیادہ کی فیس ایئر ٹکٹ اور سیکورٹی ڈپازٹ کو چھوڑ کر وصول کی گئی۔ یہ طلباء سن 2018-2019 میں تعلیم کے لیے کینیڈا گئے تھے۔ یہ فراڈ اس وقت سامنے آیا جب ان طالب علموں نے کینیڈا میں پرماننٹ ریسیڈنسی کے لیے PR کے لیے درخواست دی، جس کے بعد یہ خلاصہ ہوا، یعنی CBSA نے ان دستاویزات کی جانچ کی جس کی بنیاد پر طلباء کو ویزا جاری کیا گیا اور یہ جعلی پایا گیا۔ ماہرین نے کہا کہ ان میں سے زیادہ تر طلباء نے پہلے ہی اپنی تعلیم
مکمل کر لی ہے، ورک پرمٹ حاصل کر لیا ہے اور کام کا تجربہ بھی حاصل کر لیا ہے۔ جب اس نے PR کے لیے اپلائی کیا تو تبھی یہ مشکل میں پڑ گئے۔ یہ تعلیمی فراڈ اپنی نوعیت کا منفرد معاملہ ہے جو کینیڈا میں پہلی مرتبہ منظر عام پر آیا ہے۔ امبیڈکر اردو نیوز کے اختتام سے قبل دوبارہ سرخیوں پر ایک نظر۔ حیدرآباد بشمول ریاست کے کئی اضلاع میں گرج چمک کے ساتھ زبردست بارش۔ تلنگانہ قانون ساز کونسل کے لیے BRS پارٹی کے 3 امیدوار بلا مقابلہ منتخب۔ تلنگانہ پبلک سروس کمیشن کا پیپر لیک معاملہ، پراوین کے پین ڈرائیو میں مزید 3 سوالیہ پرچے پائے گئے۔ اسی کے ساتھ ہی امبیڈکر اردو نیوز یہیں پر اختتام پذیر ہوتی ہیں، تو دیجیے گا سبیحہ تبسم کو اجازت۔ اللہ حافظ۔